السلام علیکم دوستو، میں تھوڑا بھائی رازق شاہ، تو دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو دوستو آج ماشاءاللہ سے آئے شوکت بھائی دے ڈیرے تھے جناب، تو شوکت بھائی کو جناب تین پٹھا نے جناب، تین پٹھا تو جناب وہ پٹھا جناب تم چیک کرا دینا ہے، تین پٹھا جناب تو جی ویڈیو تھی آخر تک ویک رہے ہیں، نمبر نمبر سر جناب تم پٹھا چیک کرنا ہے۔ تو باقی میری گزارش ہے کہ جہے دوست سارے چینل تو نویں آئے ہیں، سارے چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی بھی دبا تاکہ اصل جہی ویڈیو اپلوڈ کریے تو نوٹیفکیشن انہوں تک بآسانی پہنچتے رہے۔ تو جناب ہوں تم پٹھا چیک کرنا ہے، ویڈیو تھی آخر تک ویکنی ہے، اگر ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کرنا، چینل سبسکرائب کرنا۔ جناب ہوں تم ویڈیو چیک کرنا تو تھی ویڈیو ویکنی ہے، تو نمبر سر جناب تم جانور چیک کرنے ہیں، تو شوکت بھائی تو ساری ڈیٹیل جناب پوچھتا ہے ویڈیو دے، تو ویڈیو آخر تک ویکنی ہے، تو ہوں جناب ہم چیک کرا دینا۔ چل پھدو بھائی جناب، پہلے نمبر سے جناب یہ پٹھا کہ شوکت بھائی کو جناب، تو شوکت بھائی تو جناب ڈیرے تے آئے ہیں، تو جناب شوکت بھائی نے پٹھا جناب ان چیک کرا لگے ہیں، جہے جناب انہوں کو پٹھا نے پہ ہیں۔ پہلے نمبر سے جناب یہ پٹھا گئی ہے، تو جناب شوکت بھائی پوچھنے پہ کن دے ہیں جناب گبن پٹھے پہ، تو منہ کیویں پہ منہ چیک کرا پہلا بھائی، دوندی منہ جناب دوندی پٹھے پہ جناب دو دانت جناب۔ ہاں شوکت بھائی کنے مہینے کی کراس ہے بھائی؟ یہ ساڑھے تین مہینے دی پکی گارنٹی ہے بھائی؟ پکی گارنٹی ہے لا جناب، شوکت بھائی گارنٹی دے رہے ہیں جناب، کہہ رہے ہیں کہ یعنی کہ گبن جناب۔ پہلا سوال چھڑ دے نا، چھڑ دے بٹ چھڑ دے تھلے۔ ٹھیک ہے جناب، یہ تم چیک کرا دیتے، شوکت بھائی کہہ رہے ہیں تین تو ساڑھے تین مہینے جناب گبن ہے بھائی، تو جناب ہوں تم دوے نمبر جناب چیک کرا دینا ہے، ویڈیو تھی پوری تو آخر تک ویک رہے جناب، لا بھائی دوے نمبر بھی یہ جناب دوے نمبر سے جناب پٹھا گئے شوکت بھائی دے جناب، یہ بھی جناب تھی چیک کر سکتے ہیں، یہ بھی پوچھنا جناب شوکت بھائی تو کنے مہینے سے جناب گبن پٹھے پہ جناب، تھی ویڈیو آخر تک ویکنی ہے، یہ تو منہ چیک کراوے شوکت بھائی، یہ بھی ساری پہلا سو سو رہی۔ اچھا کنے مہینے کی گبن ہے بھائی؟ دو اڑھائی مہینے، دو اڑھائی مہینہ دی۔ یہ جناب شوکت بھائی کہہ رہے ہیں دو تو اڑھائی مہینے جناب گبن پٹھے پہ، تو منہ جناب دو دانت پٹھا نے پہ، تین پٹھا ہیں، تین پٹھا دو دانت دینا، ایک چوکی ہے جناب، ایک پٹ شوکت بھائی کہہ رہے کہ چوکی ہے، تو دو جناب دو دانت نے پہ پہلے تو دوسرے نمبر والی جناب، ہوں جناب ہم تیسرے نمبر چیک کرا دینا ہے، تو جناب شوکت بھائی گارنٹی نال جانور دے رہے جناب، کہہ رہے کہ ایک تین تین مہینہ کی، ساڑھے تین تین مہینہ کی گبن، دوسری دو مہینہ کی، باقی جناب شوکت بھائی کی گارنٹی ہو سی جناب، تھی یہاں کا نمبر تو رابطہ کرتے جناب پٹھا خرید سکتے ہیں، تین تین ماہ دیا گبڑا، تو ایک سر دو اڑھائی ماہ کی گبن۔ یہ جناب تیسرے نمبر سے پٹھ جی آ گئی جناب شوکت بھائی دی، منہ جناب چیک کرا دے ہوئے تھا چار دانت جناب، ٹھیک ہو گیا تو جناب چار دانت ہے، شوکت بھائی کہہ رہے ہیں کہ پہلے پہلے وار جناب ساریا تین پٹھا نے پہ پہلے وار جناب، چڈ چیک کرا بھائی، ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے۔ یہ جناب تین مہینہ کی، ساڑھے تین مہینہ کی گبن کہہ رہے ہیں شوکت بھائی، تو جناب چڈی بھی لائق ہوتی ہے پٹھ ماشاء اللہ، تین مہینہ تو گبن ہے جناب، شوکت بھائی تینوں کی گارنٹی ہے نا، بالکل بالکل۔ تو ہوں یہاں کا ریٹ تین کا دس ہزار، پیار محبت والا ریٹ دسے ہیں بھائی، ویسے تی تی ہزار کرتے تو فائنل اٹھائی اٹھائی ہزار، فائنل اٹھائی ہزار نو، ٹھیک ہے۔ اچھا پٹھا چھوڑ دے، چھوڑ دے چیک کرا ٹور پھر، یہ جناب تھی چیک کرو جناب، پٹھا ٹور دے پھر دے جناب تم چیک کرا دینا، باقی جناب ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک کرو، چینل سبسکرائب کرو۔ ہاں شوکت بھائی کتنے میں جڑا نا کراس چکراس ہے، نمبر دسو آ تو 0301 87 88 571 571، یہ جناب واٹس ایپ نمبر ہے، یہ جناب انہوں کا واٹس ایپ نمبر ہے، تین پٹھے نے جناب، دو ان پہ دو دانت، ایک کے جناب چار دانت، جناب تھی انہوں کے نمبر سے رابطہ کر کے جناب پٹھے خرید سکتے ہیں۔